قومی سلامتی کمیٹی کا بڑا فیصلہ، بھارتی ہائی کمشنر اجے بساریا کی ملک بدری کا حکم۔ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کے بعد گزشتہ روز وزیر اعظم کی زیر صدارت قومی سلامتی کمیٹی کے اہم اجلاس میں کیے گئے فیصلے کی روشنی میں بھارتی ڈپٹی ہائی کمشنر کو دفتر خارجہ طلب کر کے اجے بساریا کی ملک بدری کے فیصلے سے آگاہ کیا کہ حکومت پاکستان نے بھارتی ہائی کمشنر اجے بساریا کو ملک چھوڑنے کا حکم دیا ہے۔ یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ پاکستان نامزد ہائی کمشنر معین الحق کو نئی دہلی نہیں بھجوائے گا۔ پاک بھارت دو طرفہ تجارت بھی معطل کر دی گئی ہے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق اجے بساریا پاکستان میں 1 سال 7 ماہ 25 دن تعینات رہے۔